अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हमारे के साथ लतीफ़ खोसा साहब ने मुलाकात की है इमरान खान से, और उसके बाद उन्होंने क्या कहा पहले सुनते हैं फिर बात करते हैं। जी। खान साहब अंदर हैं और खान साहब की एक और बताऊं, खान डटा हुआ है। उसने कहा है कि मैं कौम को जब तक आजाद नहीं करवाऊंगा, क्योंकि ये हकीकत है कि इस वक्त इंस्टीट्यूशनल कैप्चर हो चुका है पाकिस्तान में। पाकिस्तान में आइन को बांदी और लौंडी और गुलाम बना दिया गया है। आइन नाम की कोई चीज नहीं है। ये पाकिस्तान इस वक्त सरजमीन बे आइन है। इस वक्त अदालतों को हम फैसले मानने को तैयार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा 90 दिन के अंदर इलेक्शंस करवाएं। हमने हवा में बखेर के सुप्रीम कोर्ट के फैसले हुक्म को जो है। नहीं, ये खोसा साहब आप सबको पता है आजकल मैदान में आए हुए हैं, और ये बड़ी बहादुरी का काम है कि जब आपको सब छोड़ दे और इस तरह के बड़े लोग फिर ऐसे लोगों का साथ दें, तो मेरा ख्याल है उस मुल्क में रह के जिसमें पता ही नहीं कि अगले मिनट में क्या हो जाना, जिसमें पता ही नहीं कि कब किसी के ऊपर हमला हो जाना, कब किसी को अगवा कर लेना, कब कोई वहाँ पे बम है जो फट जाना और 50, 60, 100, 200 बंदा मर जाना। ऐसे मुल्क में इस तरह के बयानात देने और फिर बड़ी बहादुरी के साथ मुकाबला करना, ऐसे लोगों का पता भी है कि ये लोग बहुत खतरनाक हैं, क्योंकि खोसा साहब खुद भी पीपल्स पार्टी का हिस्सा थे। अब आजकल तो पीपल्स पार्टी ने खोसा साहब को वहाँ से छुट्टी करा दी है, मगर पीपल्स पार्टी का भी उनको पता है कि ये कौन कौन से जराइम में मुलव्वस है, कौन कौन से जराइम में इनके लोग भी रहते हैं। खोसा साहब को नवाज शरीफ का भी पता है कि ये जो लोग हैं ये बड़े ख़तरनाक हैं, बहुत बड़ी माफिया है ये, जिसका मुकाबला अगर इमरान खान जैसा बंदा नहीं कर सका तो खोसा साहब किस तरह करेंगे। खोसा साहब को ये भी पता है कि जिन लोगों के साथ इनका मुकाबला है बहुत ताकतवर है, उनके हाथ में सब कुछ है। उन्होंने इमरान खान को जेल में बंद किया हुआ। इमरान खान के ऊपर जो भी मुकदमात हैं 200 के करीब, वो झूठे और बेबुनियाद है। लेकिन ऐसे वक्त में जब आपने देखा कि लोग काफ़ी जो इमरान खान के साथ थे वो छोड़ के चले गए, उसके बाद मैदान में आके खड़े होना बहुत बड़ी बहादुरी का काम होता है। इमरान खान का जो पैगाम अभी आपने सुना कि इमरान खान के हौसले बुलंद हैं। आज देखिए कि एक कलाम कौम का लीडर जो है वो जेल में जिस तरह ज़िंदगी गुजार रहा है, सबके लगे। वो क्यों गुजार रहा है? या तो उसको कोई लालच था यहाँ पे, या उसके कोई ऐसे मकसद थे। जिस तरह कहा जाता है कि वो यहूदी एजेंट है, कभी कहा जा रहा है कुछ, मगर वो एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी है। अगर वो पाकिस्तानी ना होता तो ये मुल्क छोड़ के चला जाता, और किसी दूसरे मुल्क में उसको रहना कोई मसला नहीं है। इंग्लैंड जहाँ पे आपके बड़े बड़े चोर डाकू आके भी बैठे हुए हैं, पनाह ली हुई उन्होंने, वो भी वहाँ पे अपनी ज़िंदगी बड़ी अच्छी गुजार रहे हैं। ठीक है, रोज़ाना लान-तान होती है, बाहर निकलते हैं, चोर-चोर के नारे लगते हैं, कहीं आते-जाते हैं, लोग कोई ना कोई ऐसी बातें कर जाते हैं, कोई गालियाँ निकाल रहा है, कोई जूते मार रहा है, कोई कुछ कर रहा है, मगर उसके बावजूद वो उस मुल्क में रह रहे हैं जहाँ पे उनको पता है कि हमारी जान को कोई नुकसान नहीं। खोसा साहब, एतजाज़ हसन और वो अपना शेर, क्या नाम है उनका, नाम निकल गया, जो आई का वकील, मैं आपको बताता रहता हूँ, काफ़ी इमरान खान के साथ अभी नाम याद आता है बताते हैं। वो ये सारे 3-4 वकील जो हैं, ये इमरान खान के लिए जो काम कर रहे हैं और फ़ीस के बगैर कर रहे हैं। फ़ीस के बगैर काम करना कितना बड़ा एक पाकिस्तान में रहते हुए मेरा ख़्याल है कि बहुत बड़ा कारनामा है। शेर अफ़ज़ल की बात कर रहा हूँ। तो जनाब, ये जो कुछ भी पाकिस्तान में इस वक़्त लोग देख रहे हैं, इनमें बहुत कम लोग हैं जो इमरान खान के लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। ज़्यादा जो है वो डर गए हैं। इमरान खान का साथ सब देना चाहते हैं। साथ देना और कुर्बानी देने में फ़र्क होता है, क्योंकि एक तो आप नारे लगा के साथ देते हैं, अब जिसमें जितनी ताकत है उसके मुताबिक वो कुछ ना कुछ कर रहा है। हम हक के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, हमारे में यही ताकत है कि हम मीडिया के ज़रिए आप तक जो सच और हकीकत है वो पहुँचाते हैं। इसी तरह और भी लोग हैं
لیکن جو قریبی لوگ ہیں ان کے ساتھ آپ کے علم میں ہے کہ طاقتور لوگوں نے جو سلوک کیا آپ سب کو پتہ ہے، کس طرح ان پہ ظلم کیا گیا، کس طرح لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، قتل کیا جاتا ہے۔ بے شمار پاکستان میں بے گناہ لوگ زندگی کی بازی ہار چکے، آپ کو پتہ ہی نہیں۔ آج بلوچستان میں آپ چلے جائیں، وہاں کی عورتیں رو رہی ہیں کہ ہمارے بھائی بیٹے پتہ نہیں کدھر گئے۔ بے شمار اس طرح کے کیس، مگر کوئی وہاں پہ سنوائی نہیں ہے۔ جس طرح عدالتوں کے، ابھی کھوسا صاحب نے کہا کہ حکم کو نہیں مانا جاتا، عدالتوں کو وہاں پہ بٹھایا ہوا ہے خانہ پوری کے لیے کہ دنیا کو دکھائیں کہ ہمارے ملک میں عدالتی سسٹم چل رہا ہے۔ ایک بریک چھوٹی سی ہے، بریک کے بعد ابھی بات چیت جاری ہے۔ جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر۔ اچھا، اب جو میں بات آپ کو بتانے والا ہوں وہ یہ ہے کہ جلد ہی پاکستان میں 3 ماہ لگے یا 4 ماہ لگے یا 5 ماہ لگے الیکشن کروائے جا رہے ہیں۔ الیکشن کا پروگرام بن چکا ہے اور اس کا طریقہ اعلان کسی وقت بھی کریں گے، ابھی انہوں نے سسپینس میں ڈالا ہو۔ عمران خان کو یہ حصہ نہیں لینے دیں گے، عمران خان کو انتخابات میں حصہ نہیں لینے دیں گے۔ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے بغیر انتخابات نہیں ہوں گے، وہ بھی کسی غلط فہمی میں، وہ پتہ نہیں کیا سوچ رہے ہیں کہ عمران خان کو وہی لوگ ہیں جو کہہ رہے تھے کہ جیل میں نہیں ڈالا جا سکتا۔ آج دیکھ لیں شیخ رشید کا پتہ نہیں، اس کے بھتیجوں کا پتہ نہیں، بول ٹی وی کے کئی ایسے بندے اٹھائے گئے پہ چھوڑ دیے گئے۔ بول ٹی وی جو کہ عمران خان کے حق میں بول رہا تھا، اس آواز مان رہا تھا حق اور سچ کی، وہ چینل ہی بک گیا اور خریدنے والے نے پھر اپنے مطابق جو بھی وہاں پہ خبریں چلتی ہیں آپ سب دیکھتے ہیں۔ کوئی بھی ٹی وی چینل لوگ دیکھنے کو تیار نہیں ہے، مکمل طور پر یہ پیسہ جو ہے وہ طاقتور لوگ دے رہے، جو IMF سے آ رہا ہے، ان چینل کے مالکوں کو پیسہ بھی دیا جا رہا ہے اور ساتھ ڈرایا بھی جا رہا ہے کہ اگر آپ نے اس کے علاوہ کچھ چلایا تو آپ سمجھیں کہ عمران ریاض کی طرح آپ کا حال کر دیں۔ تمام پاکستان کے ٹی وی چینل جو ہیں وہ صبح سے شام تک جھوٹ بولتے، آپ کو سچ اور حقیقت سے آگاہ نہیں کرتے، اور سب بکے ہوئے ہیں وہاں پہ کیونکہ انہوں نے اپنا سسٹم چلانا ہے۔ اس میں کسی کو یہ دلچسپی نہیں کہ پاکستان چل رہا ہے یا نہیں چل رہا، ہر ایک کو یہ دلچسپی کہ میرا سسٹم چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا۔ بھوک اور افلاس کا جو اس وقت دور پاکستان میں چل رہا ہے وہ آپ سب کے سامنے، کس طرح لوگ وہاں پہ تکلیف کی زندگی گزار رہے، کس طرح پریشانی کی زندگی گزار رہے۔ آج بھی پاکستان میں جو لوگ وہاں پہ رہتے ہیں وہ ڈر اور خوف میں مبتلا ہیں۔ دیکھیں دنیا کہاں پہ پہنچ گئی، لوگ کہاں پہ پہنچ گئے، سوشل میڈیا کہاں پہ پہنچ گئی، مگر خوف آج بھی قوم کے سروں پر اسی طرح منڈلا رہا ہے کہ پتہ نہیں اگلے منٹ میں کیا ہو جائے گا۔ ہم بے شمار پروگرام کر رہے ہیں کیونکہ میں نے یہ آپ کو بتانا تھا، کئی لوگ ہمیں بھی کہتے ہیں جناب کوئی فائدہ نہیں۔ بہت سے لوگ مجھے فون بھی کرتے ہیں، میسیج بھی کرتے ہیں کہ مبارک صاحب اس کا کوئی فائدہ نہیں، حالات ٹھیک ہونے والے نہیں۔ لیکن اگر آپ اسلامی تاریخ پڑھیں یا اخلاقی طور پہ تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ظلم کے خلاف اگر آپ بات نہیں کریں گے تو پھر ظلم بڑھتا جاتا ہے۔ ظلم کی جو ظالم لوگ ہوتے ہیں ان کی کوئی حد نہیں ہوتی، موت کے بعد بھی وہ لوگ اس کے گھر والوں کو جینا حرام کر دیتے۔ آپ دیکھیں یہ عثمان ڈار کی والدہ روزانہ آ کے ٹی وی پہ سوشل میڈیا پہ بیچاری کس تکلیف سے گزر رہی ہے، کس تکلیف سے وہ خاتون اس عمر میں گزر رہی کہ اس کے بیٹے کو اٹھا لیا گیا اور اٹھانے کے بعد اس کا بھی وہی حال کرنے کا سسٹم بن چکا ہے، منصوبہ بن چکا ہے جو عمران ریاض کا بنا۔ شیخ رشید بھی چند دنوں بعد آپ کو جب نظر آئے گا وہ بھی اسی حال میں ہوگا کہ وہ اپنا دماغی توازن جو ہے اس کا اس حال میں کر دیا جائے گا کہ کام ہی نہیں کرے گا۔ انسانیت کا روزانہ جنازہ وہاں پہ نکلتا ہے، روزانہ انسانیت قتل ہوتی ہے، اخلاقیات قتل ہوتی ہے، کوئی وہاں پہ آپ کی بات سننے والا نہیں۔ بڑے بڑے دعوے ہوتے ہیں، آج فلاں کورٹ نے یہ کہہ دیا، فلاں کورٹ نے یہ کہہ دیا، ہائی کورٹ نے یہ کہہ دیا، سپریم کورٹ نے یہ کہہ دیا، مگر آپ نے دیکھا کہ اینڈ پہ رزلٹ صرف 0 اور کچھ بھی نہیں ہوتا۔ میں جو بھی لوگ اس وقت پاکستان میں رہتے ہیں ان کو یہی کہوں گا کہ صبر کے ساتھ حالات کا مقابلہ کرنا پڑے گا، مگر جس طرح آپ کر رہے ہیں اس طرح
میرا خیال صدیاں گزر جائیں گی۔ عمران خان آپ کے لیے جیل میں بیٹھا ہوا ہے، وہ کوئی شوق سے نہیں گیا ہوا، اس کو بڑی دیر کا پتا تھا کہ اس کو پکڑ لینا۔ اس نے کئی دفعہ پروگراموں میں کہا تھا، اپنے جو تقریر تھی، کہ میں ہر وقت اپنا وہ بیگ چیک تیار رکھتا ہوں، مجھے پتا ہے مجھے یہ پکڑ لیں گے کسی وقت۔ بہت سے بیچارے وکیل جو روزانہ آپ کو دلاسے دیتے، روزانہ یہ بتاتے ہیں کہ آپ بے فکر رہیں، عمران خان کی ضمانت ہو جائے گی، لیکن ہوگا وہی جو اللہ کو منظور ہے۔ اور ہم نے یہ سب کچھ اپنے پروگراموں میں پہلے بتا دیا۔ جو لوگ ہمارے پروگرام سنتے ہیں ان کو اس چیز کا پتہ چل چکا ہے کہ کیا ہونے والا ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے۔ آج حالات حاضرہ میں کوشش کریں گے کہ یعقوب صاحب کو لے، کیونکہ عمران خان کے لیے ایک خطرناک پلان تیار کیا گیا، اس پہ روشنی ڈالیں گے۔ جڑے رہیں ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو چیک کریں، آپ کو ہماری ویڈیو مل رہی ہے، اگر نہیں مل رہی تو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں۔ اللہ حافظ۔